کعبے کے سردار اب تو آ جا وہ دعوت دنو اس موقع پر جناب شبیر حسین میر صاحب استمان تشریف پننے ٹائم سیدا السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ یہ تہن دنو اکسی پرک سلوات یپر درو مولانا مسلم صاحب پر ون دن ایم سی یس کیا پرک سلوا دس درو پردے بہس اطلاق پراران چھو دنیا اے یوسف زہرا پراران چھو دنیا دیدار دکھنا اے یوسف نند بون ونینا اے یوسف زہرا اے جان عزیزا یعقوب بلس پٹ بیتاب نظر ہیت یعقوب بلس پٹ بیتاب نظر ہیت پراران زلیخا یوسف زہرا پراران زلیخا یوسف زہرا اگر نہ تو مزہ تو لگے مگر بوز نو یہ گوڈنش نظم کیا چھ فضا تاز فل فضا تاز گو فل گلستان مہدی گل افشان سری بعنوانی مہدی اگر آو روی نور رخ آو اگر ہاو حق نور رخ سار پنن اگر ہاو رخسار پنن بنا چیز کرہا بیان شان مہدی سو ابرس اندر زن مثال آفتاب چ سو ابرس اندر زن مثال آفتاب چ
واتان پرت کنس فیضان مہدی او تو ہاو پنن پان شروت پروت ہاو پنن پان شروت پروت ہاو اسی گئی غلام غلامان مہدی گرو درائی ساری بون بروکن گرو درائی ساری سمیت ہند باپت گرو درائی ساری سمیت ہند باپت بنی مچ بنیت اش آمد یہ من مہدی نوحسکانی یونائی شش یہ چھو مشکل دلن مز تلاتوں چھو طوفان مہدی چچھوی پائی چھوک پان واقف دلن ہند خدایا چھ پرارا فقیران مہدی وچھا پائز دیدار کس آسلانس گٹن کچھ صبح درخشان مہدی اگر جواب دیو دلے فاطمار گچھ اد زمانہ دلے فاطمار گچھ اد زمانہ سکون دلک آس سامان مہدی آیا فن سپد کر بیان شار کستان آیا فن سپد کر بیان شار کستان یہ گو محفلن مز چراغان مہدی اور یہ بوزیو آخری شعر جو بچھوس آجزانا شبیر احمد بچھوس آجزانا شبیر احمد اجازہ بزانا مون میون نا پور کہتا ہوں اسی بچھوس آجزانا شبیر احمد بچھوس آجزانا شبیر احمد بچھوس منتظر احمد خان مہدی آف عدالت دنج روز زمانک چھک عدل سراپا اے یوسف زہرا یلزون وچی روئی کھٹ پان پنن سوئی یلزون وچی روئی کھٹ پان پنن سوئی روئی ہاوت للہ روئی ہاوت للہ اش ساری
یہ پہ آلو آلو کر مگر وہ بالکل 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 امیک کوشش راشد راشد مصر چون تجویز کر خبر زور وری برو دے اور مصرس آج کوشش کر شاعری حساسات سمجھن احساس گھن تھوڑا ژورے پہن ادے نن لفظ کیفیت لفظ احساس گھر ادے مجھے پتہ یہ کتن سہ احساس زند ایکٹو کتن تر بڑی پہ سلوار الاجل جو کہتے ہو الاجل جو کہتے ہو آ گئے تو کیا ہو الاجل جو کہتے ہو آ گئے تو کیا ہو الاجل جو کہتے ہو آ گئے تو کیا ہو ایسا کیوں مچلتے ہو آ گئے تو کیا ہو ایسا کیوں مچلتے ہو کیا بنہ اگر کیا سوچ آئے سون تمہ سات الاجل جو کہتے ہو آ گئے تو کیا ہوگا ایسا کیوں مچلتے ہو آ گئے تو کیا ہو انتظار بے حد ہے آخری محمد ہے انتظار بے حد ہے وہ آخری محمد اور عریضہ لکھتے ہو آ گئے تو کیا الاجل جو کہتے ہو مصطفیٰ کے جان سارو باب علم کے پیارو مصطفیٰ کے جان سارو باب علم کے پیارو در بدر در بھٹکتے ہو آ گئے تو کیا در بدر بھٹکتے ہو آ گئے تو کیا ہو الاجل جو کہتے ہو زندگی وہ کیسے زندگی جس میں نہ ہو فکر و آگہی زندگی وہ کیسے زندگی جس میں نہ ہو فکر و آگہی جس میں نہ ہو فکر و آگہی ونیو جس میں نہ ہو فکر و آگہی بے ہنسی میں رہتے ہو الاجل جو کہتے ہو یہ جو قوم ملت ہے متحد ہے طاقت ہے یہ جو قوم ملت ہے متحد ہے طاقت ہے جن بدن بکھرتے ہو
بجن بکھرتے ہو ونیو سر الاجل جو کہتے بس یہ کہتے پھرتے ہو ہم حسین والے ہیں بس یہ کہتے پھرتے ہو ظالموں سے ڈرتے ہو آ گئے تو کیا ہوگا الاجل جو کہتے ہو صلوات پر بھائی پامتا وقت کے یزیدوں سے ہاتھ بھی ملاتے ہو وقت کے یزیدوں سے ہاتھ بھی ملاتے شمر سے بھی ڈرتے ہو آ گئے تو کیا ہوگا الاجل جو کہتے ہو الاجل جو کہتے ہو آ گئے وقت کے یزیدوں سے ہاتھ بھی ملاتے وقت کے یزیدوں سے ہاتھ بھی ملا اور شمر سے بھی ڈرتے ہو قرض سب چکانا ہے یہ بھی طے آنا ہے قرض سب چکانا ہے یہ بھی طے آنا یہ وظیفہ پڑھتے ہو آ گئے تو کیا ہوگا الاجل جو کہتے ہو اور جو نہیں کرتے وہ بلا ہو کیوں کہتے مکر کیوں یہ کرتے ہو آ گئے تو کیا ہوگا مکر کیوں یہ کرتے ہو آ گئے تو کیا ہوگا الاجل جو کہتے ہو شکریہ شکریہ شکریہ